السلام علیکم ناظرین، اللہ کے بابرکت نام سے شروع کرتا ہوں۔ آج میں آپ کو ایک ایسا نسخہ بنا کر دکھانے والا ہوں کہ آج کل سردیاں ہیں، بہت سے بہن بھائیوں بچوں کو یہ نزلہ زکام اور کھانسی کا مسئلہ ہے۔ اس کے لیے زبردست علاج لے کے آیا ہوں میں آپ کے لیے۔ گھریلو نسخہ ہے، آپ نے اس کو خود بنانا ہے، خود استعمال کرنا ہے۔ اگر نہ بنا سکیں تو مجھ سے رابطہ کر کے اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں، میں آپ کو انشاءاللہ یہ بھیج دوں گا۔ یہ انتہائی مفید اور زبردست نسخہ ہے۔ 4-5 چیزیں اس میں آپ نے لینی ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے یہ دھاگے والی مشری لینی ہے 30 گرام، 10 گرام کالی مرچ، 10 گرام سون اور 10 گرام پپلی لے لینی ہے، یا اس کا پاؤڈر لے لینا ہے۔ دیسی گھی جو ہے نا، خالص دیسی گھی گائے بھینس کا آپ نے لے لینا ہے۔ یہ ساری چیزوں کو آپ نے کوٹ پیس کر پاؤڈر بنانا ہے، پھر ایک جار میں آپ نے اس کو سیو کرنا ہے۔ سیو کر کے آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے دن میں 3 دفعہ۔ جتنی زیادہ شدت کی آپ کو پرابلم ہے، کھانسی یا زکام ہے، انشاءاللہ آپ کو ٹھیک ہو جائے گا۔ میں یہ آپ کو بنا کر دکھاتا ہوں۔ اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ڈاکٹر محمد اسلم کے نام سے چینل ہے۔ آپ کو ہر قسم کی اس کے اوپر ویڈیو ملے گی، نانا مردانہ بچگانہ، ہر قسم کے مسائل کا حل ہے ہمارے پاس۔ تو آپ نے ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیا کریں اور دوستوں رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کیا کریں تاکہ دوسروں کا بھی بھلا ہو۔ یہ صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کیا کریں، اس میں آپ کو اللہ تعالیٰ اجر دے گا۔ ابھی میں یہ بناتا ہوں، دکھاتا ہوں آپ کو کیسے اس کو استعمال کرنا ہے۔ تو لیں جناب، میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں کہ کیسے اس کو بنانا ہے۔ پہلے آپ نے کالی مرچ کو بریک کوٹ لینا ہے، تو اس کے بعد آپ نے سون لینی ہے، اچھے والی سون لینی ہے، اس میں سوراخ نہ ہو، اچھی کوالٹی کی اچھے پنسار سے لینی ہے۔ اس کو بھی آپ نے اچھی طرح کوٹ پیس لینا ہے، کوٹ پیس کر اس کو بھی پاؤڈر بنا لینا ہے۔ تو اس کے بعد آپ نے پپلی کا یہ پاؤڈر ہے، یہ ڈال لینا ہے اس کے اندر۔ اس کو آپ نے اچھی طرح پیس لینا ہے۔ تو جناب یہ میں نے پیس دیا ان 3 چیزوں کو۔ اس کے اندر یہ دھاگے سے باندھ جاتے ہیں، یہ سونڈ کے یہ آپ نے نکال دینا ہے، بالکل صاف کر دینی ہے۔ صاف کرنے کے بعد آپ نے اس کے اندر یہ 30 گرام مشری ڈالنی ہے۔ مشری کو آپ نے اچھی طرح اس کے اندر مکس کر لینا ہے۔ اس طرح اس کو اچھی طرح آپ نے کوٹنا ہے مشری کو، تاکہ اچھی طرح یہ بریک ہو جائے۔ اس طرح اس کو بنانا ہے آپ نے۔ ابھی میں اس کو بنا کر آپ کو سیو کرنے کا طریقہ بتاتا ہوں اور استعمال کرنے کا۔ تو لے جناب، یہ ہمارا سپوف پاؤڈر بن کے تیار ہو گیا۔ یہ بہت ہی زبردست نسخہ ہے۔ نزلہ اور زکام، کھانسی، پرانی جن بہن بھائیوں کا ناک بہتا رہتا ہے سردیوں میں بچوں کو، اس کے لیے زبردست نسخہ ہے۔ آپ نے یہ بنا کر سیو کرنا ہے، یہ جار میں آپ نے سیو کر لینا ہے۔ یہ بن کے تیار ہو گئے۔ آپ نے اس کو جتنا بھی بنانا ہے اپنے حساب سے بنا لیں، زیادہ کم، یہ خراب نہیں ہوتا۔ ایک دفعہ بنا کر سردیوں کے لیے رکھ لیں اور اس کو استعمال کریں۔ ابھی آپ اس کو اس طرح استعمال کریں گے۔ آپ نے ایک چھوٹا سا برتن لینا ہے، اس کے اندر آپ نے یہ آدھی چمچ تقریباً لینی ہے، آدھی سے بھی کم لے لیں۔ اس طرح اس کے اندر آپ نے تھوڑا سا دیسی گھی ملانا ہے، خالص دیسی گھی۔ اس کو آپ نے اس طرح مکس کر لینا ہے۔ مکس کرنے کے بعد آپ نے اس کو استعمال کرنے 2 دفعہ 3 دفعہ دن میں۔ یہ بہت ہی زبردست چیز ہے۔ تو لیں جناب، یہ ہمارا نسخہ بن کے تیار ہو گیا۔ آپ نے اس کو 2 دفعہ 3 دفعہ دن میں استعمال کرنا ہے۔ اوپر سے نیم گرم پانی، تھوڑا سا نیم سے بھی زیادہ گرم ہو، آپ نے گھونٹ گھونٹ کر کے پینا ہے چائے کی طرح۔ انشاءاللہ یہ آپ کی بیماری کے جڑ پر اثر کرے گا۔ یہ جو الرجی کی گولیاں ہیں وہ ان سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی۔ زبردست نسخہ ہے، استعمال کریں، دعائیں دیں، چینل کو سبسکرائب کریں اور نئے نئے نسخے کے لیے ہمارے چینل کو فالو کریں۔ اور اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر۔